اکھ چیز تہ گرو مز نوا اسلام چیز نوا اور تھی اطمینان کہ دین سنس گرس مز موجود معروف اسلامی مدرسہ دارالعلوم رحمیہ کے ریکٹر مولانا رحمت اللہ قاسمی کو قومی تحقیقاتی ایجنسی این آئی اے نے سمن کیا ہے۔ یہ سمن راجوری میں الہدیٰ ایجوکیشن ٹرسٹ کے مبینہ فنڈنگ سرگرمیوں کی جاری تحقیقات کے سلسلے میں آیا ہے۔ این آئی اے نے اب انویسٹیگیشن جاری کی ہے۔ رحمت اللہ قاسمی کو جس کیس میں پوچھ گچھ کے لیے بلایا ہے وہ یو اے پی کے تحت درج ہے۔ انہیں غیر قانونی سرگرمیوں کے لیے جس کا مقصد خطے میں نوجوانوں کو بنیاد پرست بنانا ہے، این آئی اے کے سمن میں لکھا تھا کہ ایسا لگتا ہے کہ آپ اس کیس کے حقائق سے واقف ہیں۔ مقامی خبر رساں نیوز ایجنسی کے مطابق قاسمی بدھ کو سری نگر میں این آئی اے کے دفتر پہنچے ہیں۔ لکن ہند حالات وچت بیتلک حالات وچت چھن انسانس ہمت ہارن کی قرآنک اعلان چھ اسلام اس متعلق ونمت لیو ظہراہو علی الدین کل دینی اسلامی غالب بیتی یہ بتھ غالب حدیث پاکت من پیشین گوئی مگر سوال چھ سنی پریپریشن کیا چھ۔ رحمت اللہ میر قاسمی ایک کشمیری اسلامی سکولر دارالعلوم رحمیہ کے بانی اور ریکٹر ہے جو کشمیر کے سب سے بڑے اسلامی مدرسے میں سے ایک ہے۔ وہ دارالعلوم دیوبند کے مینیجنگ کمیٹی کے سینئر رکن، آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے بانی رکن اور جماعت العلماء ہند کے ورکنگ باڈی کے رکن ہیں۔ اس حوالے سے مزید اپڈیٹ جو بھی ہم تک پہنچتا ہے وہ ہم آپ تک پہنچائیں گے ضرور۔ آپ مزید اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ دا کشمیر والا .com پہ بھی جا سکتے ہیں۔